आदाब, मैं हूं मुमताज आलम रिजवी और मैं बात करूंगा इस वक्त गाजा की। जी हां, गाजा पूरी तरह से तबाह हो गया। वहां तमाम इमारतों को तबाह कर दिया गया। यह भी दावा है कि इजराइल वहां पे कब्जा कर लिया, लेकिन सच्चाई है कि वहां पे अब भी हमास की हुकूमत है, हमास का दबदबा है और हमास ही वहां पे अभी तमाम अथॉरिटी को कंट्रोल कर रहा है। क्योंकि खबरें अगर आप देखेंगे तो वहां से जो आ रही हैं वो हमास सरकार लिख करके आ रहा है। और हमास में कौन? हमास ही सरकार, या ये कह लें कि गजा सरकार। तो गजा में जो म्यूनसिपल कॉरपोरेशन है, काउंसिल है, वो हमास के अंडर में है, वो हमास की ही सरकार है। तो बहरहाल ये देखने में आ रहा है कि इतनी तबाही के बावजूद वहां अब भी हमास रूल कर रहा है। और ये भी है कि अगर बातचीत कहीं किसी से होनी है तो वो हमास के लीडरान से ही बातचीत हो रही। इसका मतलब कि अभी भी हमास वहां पे है, हमास की अथॉरिटी वहां पे है और वो लोग काम कर रहे हैं। यही नहीं, बल्कि आप देखें किस तरह से वो आईडीएफ को चकमा दे रहे हैं, घात लगा के हमला कर रहे हैं, वो जमीनी सतह पर जंग लड़ रहे हैं। इस पर हमने फिरोज अहमद बख्श साहब जो हमारे एक्सपर्ट हैं उनसे हमने बातचीत की कि आखिर 20 महीने बाद क्या ये कहा जा सकता है कि हमास अब भी मजबूत है या फिर इजराइल गालिब आ गया। क्या है, आप देखिए फिरोज अहमद बख्श साहब ने क्या कहा। आज हमास सरकार, आज जो है गजा सरकार के उन्वान से हेडिंगें आ रही हैं कि गजा सरकार ने ये कहा, गजा सरकार ने ये कहा। इसका मतलब ये है, और गजा में किसकी सरकार है? हमास की। इसका मतलब जो मैंने कहा कि हमास का कंट्रोल है अभी गजा के अंदर, तो हमने गलत नहीं कहा। और कंट्रोल नहीं है तो बात किससे हो रही? सवाल यह है कि स्पेन में जो गजा पे बात हो रही है, जो जंगबंदी की बात हो रही है, सरकार नहीं है, लोग नहीं है, तो बात किससे हो रही फिर? इसका मतलब कि वहां पे अथॉरिटी है जिससे बात हो रही, क्योंकि बगैर अथॉरिटी के तो बात ही नहीं हो सकती। किससे बात करेंगे, किसको सामने बिठा लेंगे, और किसका बयान रोज जारी होता है? वहां पूरी तरह से एक्टिव है फिरोज अहमद बख्श साहब। आज भी हमास और उसकी सरकार, ये अब हेडिंग आ गई है। मैं इस्तकबाल करता हूं। मैंने एक तस्वीर दिखाई थी फिरोज अहमद बख्श साहब, आप भी देख लीजिए। मैं स्क्रीन पे वो तस्वीर ला रहा हूं और देखिए आप जरा, ये तस्वीर बच्ची की है और इसमें लिखा है ये गाजा में इजराइल के कत्लेआम के नवीनतम पीड़ित बच्चे। आप बताइए, अभी भी इस तरह के मुस्कुराते और जीत का साइन लिए हुए बच्चे वहां मौजूद हैं। इनके हौसले देखिए। क्या अब नहीं लगता आपको कि इतना जुल्म करने के बाद भी अगर वहां पे इस तरह की तस्वीरें सामने आ रही हैं तो क्या ये इजराइल की हार नहीं है? फिरोज अहमद बख्श साहब, सबसे पहले इस पर डिबेट टू पेन। देखिए, ऐसा है कि इस लड़ाई को कंटिन्यू करके नेतन्याहू ने पूरे इसराइल को जो है न सिर्फ पशु पंज में डाला है, बल्कि एक बहुत बड़ी मुसीबत में डाल दिया है। बारहा ये बात मैं कह चुका हूँ, ड्रिल कर चुका हूँ उन तमाम जो क़ारीन हैं जो इस चैनल के साथ जुड़े हैं, इस सच्चाई और हकीकत बयानी के साथ जुड़े हैं, कि इसराइल ने काफ़ी लोग, मतलब 40-45 हज़ार लोग जब तक मार दिए थे जब तक सिनवार का उन्होंने कत्ल किया। सिनवार तो नंबर 1 लीडर थे ना इसके, हमास के। जब उन्होंने सिनवार को कत्ल कर दिया तो उसके बाद उनको चाहिए था कि वो उसको अपनी जीत मान के, फतह कामिल मान के इसराइल का जो है उस अपने वापस चले जाते, फ़लस्तीन का पीछा छोड़ देते। उन्होंने ऐसा नहीं किया। और रही बात जो उनके यरगमाली उनके पास थे, हमास के पास, तो इसराइल ने बहुत जो एक सही तरीका होता है यरगमालियों को की अदल बदल का, उसको भी उन्होंने नहीं निभाया। उसमें भी बेतहाशा उन्होंने बेईमानी करी और उसमें उन्होंने बल्कि जुल्म किया। अभी भी कोई कहता है 50 यरगमाली हैं, कोई कहता है 20-25 हैं, जितने भी हैं खैर, लेकिन यरगमाली तो एक भी है ना, वो कीमती है, जिसकी फैमिली का है, जैसे वो
प्ले कार्ड्स लेके इसराइल की सड़कों पे खड़े हुए थे, या गमाली जो खानदान है, और उनके साथ और बहुत से उनके खैर ख्वाह भी खड़े हो गए थे स्ट्रीट्स के ऊपर, रोड्स के ऊपर। तो नेतन्याहू सरकार ने इस एक्सचेंज को, ये जो एक्सचेंज था यरगमालियों का दोनों तरफ का, उसको किसी भी मतलब कहीं से कहीं तक उसे सही तरीके से नहीं किया है। ठीक है, अब इसराइल की यह हालत हो गई है कि वो आतिश फशा पहाड़ के दहाने के ऊपर खड़ा हुआ है, किसी भी वक्त फट सकता है। ठीक है, हालांकि मैं इन चीज़ों मतलब इन चीज़ों को पहले नहीं कहता था, और इन चीज़ों से बहुत परे था मैं, यानी इसराइल बहुत मुस्तहकम है, इसराइल इज द स्ट्रॉन्गेस्ट इन दिस वॉरफेयर इन मिडल ईस्ट। लेकिन अब मैं समझ रहा हूँ कि इसराइल ने लड़खड़ाना शुरू कर दिया है, इसराइल जो है रॉन्ग फुट पर जा रहा है। ठीक है, और आपने जो बच्चों की तस्वीर दिखाई, वो बच्ची की जो वी का साइन बना रही है, ये देखिए, जब आप जरूरत से ज्यादा जुल्म करते हैं ना, तो फिर यही होता है। इसराइल समझ रहा होगा कि मैंने लाख, सवा लाख, 1.5 लाख फलस्तीनियों को कत्ल करके, और जो ये सिनवार थे और बहुत से बड़े लीडर थे, अब आखिर में उनके भाई मोहम्मद सिनवार को भी मार दिया गया। ठीक है, हिजबुल्लाह के लीडर्स को भी मार दिया गया, उससे पहले भी ईरान के कई जनरल्स को मारा गया, हत्ता के सदर तक को जो है मार दिया गया, जिसके मतलब ईरान को भी थोड़ी शर्म आती है एक्सेप्ट करते हुए कि भाई सदर को साजिश करके उनके मारा गया। आफ्टर ऑल बहुत बड़ा मुल्क है, बड़ा नाम है, और इसराइल जो है वो भी नहीं कह रहा, लेकिन वो उसी का शिकार हुए इब्राहिम साहब। अब मैं आखिर में आपके सवाल के जवाब के बारे में ये कहना चाहूँगा कि इसराइल अब बैकफुट पर आ गया है, इट इज़ ओनली अ मैटर ऑफ टाइम, क्योंकि कल हमने ये भी सुना आप ही के चैनल के ऊपर, और जो कई एक चैनल चल रहे हैं इस तरह से, कि जो फौज है, फौज में काफ़ी बेचैनी है। अभी फौज जो है उसने वो पलटी नहीं है, बहुत से लोग खामोशी से फौज से चले गए, लेकिन पूरी फौज में जो है अभी इंतशार नहीं पैदा हुआ है, लेकिन वो हो जाएगा, क्योंकि फौजी भी तो आखिर इंसान है ना, वो भी जब मार काट कर रहे हैं तो उनके भी दिल में आ रहा होगा कि अभी हमसे हमारा वजीर आजम, हमारा मुल्क क्या करवा रहा है। तो अब वो दिन बहुत दूर नहीं है कि इसराइल अब घुटने टेकेगा, और जहाँ तक फ़लस्तीन का ताल्लुक है, फ़लस्तीन मुस्तकिल उसने जो है कुर्बानियाँ दी हैं, फ़लस्तीन आगे भी इतनी ही या इससे ज़्यादा कुर्बानियाँ देने के लिए तैयार है। अगर फ़लस्तीन के अंदर 10-12 लाख भी लोग हयात रह गए तो भी फ़लस्तीन पूरा मुल्क बनेगा, और इसराइल बने या ना बने, ओनली टाइम विल टेल। इसी सिलसिले में हमने फिरोज अहमद बख्श साहब से इस पर भी बात की कि आप देखिए पूरी दुनिया में आज इजराइल पर शिकंजा कसा जा रहा है। एक तरफ जहां हमास ग्राउंड लेवल पर चकमा दे रहा है, बार बार मुकाबला कर रहा है, सामने आ रहा है, आईडीएफ को मार रहा है, और आईडीएफ जो है वो काफ़ी घबराई हुई है। वहीं दूसरी तरफ देखा जाए तो आलमी सतह पर इजराइल और नेतन्याहू पर शिकंजा कसा जा रहा है। स्पेन की मीटिंग हो या फ्रांस हो, जिस तरह से आप देखिए कि बरतानिया या कनाडा, इस तरह की तमाम हुकूमतें वो अब सब इजराइल के खिलाफ हो रहे हैं और कह रहे हैं कि फौरी तौर पर जंगबंदी की जाए। तो ये जो शिकंजा कस रहा है, और ख़ास तौर से जो हमास गाज़ा के अंदर हो रहा है, इस पर हमने अपने फिरोज अहमद बख्श साहब से बात की और जानने की कोशिश की कि क्या असर पड़ेगा कि नहीं पड़ेगा, क्या होगा। सुनिए क्या कहा इस पर उन्होंने। सही कह रहे हैं कि जिस तरह का जज्बा दिखाई दे रहा है, और वहां पे लोग अड़े हुए पूरी दुनिया, और अब तो फिरोज अहमद बख्श साहब बात हो रही है कि मुकम्मल फिलिस्तीन बने, इजराइल नहीं, और वहां पे डेमोक्रेसी लाई जाए, वहां यहूदी, और फिलिस्तीनी का मतलब मुसलमान नहीं है, फिलिस्तीनी का मतलब यहूदी भी है, फिलिस्तीनी का मतलब ईसाई भी है, फिलिस्तीनी का मतलब वहां पे जो और कौमें, डच है या और जो भी हैं, और मुसलमान सब, और वहां पे फिलिस्तीन बना करके और एक इलेक्शन किया जाए, और जो सरकार बनाए वो सरकार आए, या ऐसी डिमांड ईरान के वजीर खारजा जब पोप लियो से अभी मुलाकात की तो वहां पे उन्होंने ये प्रपोजल रखा और कहा कि
یہ جو تقسیم کرنے کی بات ہے، ایک طرف تو اسرائیل گریٹر اسرائیل بنانے کی بات کر رہا ہے کہ سب کو ساتھ لائے، دوسری طرف یہ بانٹنے کی بات ہو رہی تھی. یہ بانٹنا ٹھیک نہیں ہے، فلسطینیوں کو بانٹنا نہیں چاہیے، فلسطینیوں کو فلسطین دے دینا چاہیے اور وہ وہاں جمہوری طریقے سے نظام قائم کر کے الیکشن کرائے، جو وہاں جیتے وہ سرکار بنائے. اب اس پر بات ہو رہی ہے، یہ پوپ سے بات ہوئی ہے، یہ کئی جگہوں پہ اب ہو رہی ہے، چین نے بھی اس کی حمایت کی ہے. لیکن یہاں پہ ایک بڑی خبر آ رہی ہے، میں فیروز احمد بخش صاحب بتاؤں، بڑی خبر یہ آ رہی کہ آئرلینڈ نے اسرائیل سے اپنے تجارت کو ختم کیا. یہ بڑی خبر ہے. یہاں پہ آپ دیکھیے، میں آپ کو بتا رہا ہوں، یہاں پہ یہ مڈل ایسٹ مانیٹر ہے. آئرلینڈ نے قبضے والے فلسطینی چھیتروں میں استھت اسرائیلی کمپنیوں کے ساتھ ویاپار نلمبت کرنے کے لیے قانون بنانے کی یوجنا بنائی ہے. یعنی وہاں پہ اب تجارت نہیں ہوگی. یہ بہت بڑی بات ہے. ابھی جس طرح سے برطانیہ نے ایک بڑا فیصلہ لیا، اب یہ آپ دیکھیے یہاں پہ یہ آئرلینڈ نے فیصلہ لیا. اسی طریقے سے کئی ملکوں کے ابھی فیصلے سامنے آ گئے ہیں. اور آسیان میں آپ کو بتاؤں کہ آج وہاں ملیشیا نے بھی کہا کہ آسیان اتنا کمزور نہیں ہے. آسیان جو ہے، جو کئی ملکوں کا ایک گروپ ہے، اس نے آج اپنی میٹنگ میں کہا ہے کہ ہم جو ہے سخت فیصلہ لیں گے. ہم دیکھ نہیں سکتے کہ آپ مارتے رہیے اور ہم دیکھتے رہیں. یہ بہت بڑی بات ہے. ملیشیا کے جو وہاں پہ ذمہ داران ہیں، انہوں نے یہ بات کہی. میں سمجھتا ہوں کہ بہت بڑی بات ہے. آپ دیکھیے، میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ دیکھیے کس طرح سے یہ اسرائیلی مظالم پر خاموش نہیں رہ سکتے. یہ ہیڈنگ لگائیے، یہ ہیڈنگ لگائیے کہ اسرائیلی مظالم پر خاموش نہیں رہ سکتے. ملیشیا کے وزیر خارجہ نے کولالمبور پور میں آسیان وزرائے خارجہ یعنی ودیش منتریوں کے اجلاس کے آغاز پر کہا، ملیشیا نے اتوار کے روز غزہ کی پٹی میں اسرائیلی مظالم کی مذمت کرتے ہوئے کہا کہ یہ فلسطینی عوام کی حالت زار پر بے حسی اور دوہرے معیار کی عکاسی کرتا ہے. یہ وہاں پہ کہا، یہ بین الاقوامی قانون کے تقدس کو پامال کرنے کا براہ راست نتیجہ ہے. وزیر خارجہ محمد حسن نے پیر کو کوالالمپور میں بلاک کے 46ویں سربراہی اجلاس سے قبل آسیان وزرائے خارجہ کے اجلاس میں اپنے افتتاحی بیان میں یہ کہا. محمد حسن کے تبصرے اس وقت سامنے آئے جب اسرائیل نے اس ماہ جنگ زدہ غزہ میں اپنی مہم تیز کر دی، جہاں اکتوبر 2023 میں تل ابیب کی طرف سے محاصرہ شدہ انکلیو پر حملہ شروع کرنے کے بعد سے تقریباً 54,000 لوگوں کو مار دیا گیا. اور کیا کہا وہاں پہ اعلیٰ سفارتکار نے کہا کہ دنیا بھر میں بحران بلا روک ٹوک جاری ہے. اسرائیلی افواج کی طرف سے غزہ کا مکمل محاصرہ بڑے پیمانے پر فاقہ کشی اور اپمات کا باعث بن رہا ہے. انہوں نے مشاہدہ کیا کہ فلسطینیوں کے خلاف کیے جانے والے مظالم بسطور بے حسی اور دوہرے معیار کی عکاسی کرتے ہیں. یہ بات، اور انہوں نے یہ ایک بڑا بیان ان کا سامنے پورا. انہوں نے پھر کہا کہ محمد حسن نے کہا کہ خانہ جنگی سے متاثرہ معمار کے، تو اس طرح ایک لمبا بیان انہوں نے دیا ہے اور کہا ہے کہ ہم چپ نہیں بیٹھیں گے اور امریکہ کو سمجھ لینا چاہیے کہ ہم فیصلہ لے سکتے ہیں اور بڑے فیصلے لینے کے ہیں. میں یہ کہوں گا فیروز احمد صاحب، جس طرح سے آواز اٹھ رہی ہے اور بڑے پیمانے پہ آواز اٹھ رہی ہے دنیا کے کونے کونے سے، یورپی ممالک تو بول ہی رہے ہیں، لیکن چین آپ دیکھیے کیسے آپ دیکھتے ہیں. یہ جو ملیشیا کی طرف سے آواز اٹھی ہے، یا جو ابھی آئرلینڈ کی بات ہم کر رہے تھے، کیسے دیکھتے ہیں اس کو؟ دیکھیے ایسا ہے رضوی صاحب کہ یہ جو شکنجہ جو ہے کستا جا رہا ہے اسرائیل کے اوپر، یہ مزید اس کی گرفت جو ہے سخت ہوگی. ابھی تو یہ شروعات ہے، ٹھیک ہے، کیونکہ لوگ بھی تھک گئے ہیں. لوگ بھی اب یعنی کہ چاہتے ہیں کہ یہ جو قتل عام ہے فلسطینیوں کا، ان کے بچوں کا، ان کی خواتین کا، ان کے بزرگوں کا، ان کے مردوں کا، یہ اب ختم ہو. اور اب یورپ کے کافی ملک ساتھ میں آ گئے ہیں، اور جس کو انگریزی میں کہتے ہیں
the next few rather many countries are weighing their wings to stand against Israel and support Palestine. تو یہ اس کی شروعات ہو چکی ہے. اب بات کریے آپ نے ملیشیا کی. کوالالمپور کے اندر بھی یہ جو ہے بہت سخت قسم کا جو ہے نوٹ دیا گیا ہے, انٹرنیشنل نوٹ دیا گیا ہے تمام بین الاقوامی برادری کو کہ اسرائیل کے خلاف جو بھی ملک اٹھے گا ہم اس کا خیر مقدم کریں گے, کیونکہ اسرائیل جو ہے بے تحاشا ظلم, تشدد اور ناانصافی کے اوپر اترا ہوا ہے. اور اس نے مطلب جس طریقے سے فلسطین کے اندر غازہ کو زمین دوز کر دیا, پورا فلسطین جو ہے زمین دوز ہو چکا ہے. اتنا خوبصورت وہ خطہ تھا کہ لوگ وہاں بے تحاشا لوگ دنیا کے الگ الگ خطوں سے غازہ میں جاتے تھے. وہاں کی محفلیں, وہاں کی شامیں بہت خوبصورت اور رنگین ہوا کرتی تھیں. ہر قسم کا وہاں پہ آپ سمجھیے کہ وہاں کھانا ملتا تھا, ہر قسم کے پھل ملتے تھے, ڈرائی فروٹ ملتے تھے, اور وہاں پہ یعنی انٹرٹینمنٹ کے بھی بہت سارے سادھن تھے. ایک بہت اچھا ایک سلسلہ وہاں تھا. لیکن اس سب کو اسرائیل نے تہس نہس کر دیا. تو دنیا سب دیکھ رہی ہے, یا آئرلینڈ یا اٹلی یا فرانس ہی نہیں ہے, یا چائنا نہیں ہے, ٹھیک ہے, اور نارتھ کوریا کے جس کے کنگ کو دیوانہ کہتے ہیں, نارتھ کوریا بھی اب ان کے ساتھ کھڑا ہوا ہے. اب آخر میں آپ کو یہ کہنا چاہوں گا کہ اس سب کے بعد نہایت ہی افسوسناک پہلو یہ ہے کہ جو عرب ممالک ہیں, چاہے وہ سعودی عرب ہو, چاہے وہ قطر ہو, بحرین ہو, یو اے ای ہو, غالباً اس سیریز میں جتنے بھی عرب ممالک جن کے خون سفید ہو چکے ہیں, اب ان کو شرم آنی چاہیے, چلو بھر پانی میں ڈوب مرنا چاہیے. اب آج ملیشیا نے کہا ہے, کل انڈونیشیا بھی کہہ دے گا, ٹھیک ہے. تو یہ میں سمجھتا ہوں کہ شکنجہ کستا چلا جائے گا. اسرائیل اگر اس بات کو سمجھ لیتا ہے تو, اور ٹھیک وقت سے سمجھ لیتا ہے تو ویل اینڈ گڈ, اور اگر اس کو نہیں سمجھے گا تو جو فلسطین کے ساتھ ہوا ہے وہ الگ ہے, وہ ہو گیا ہے. اسرائیل کے ساتھ بھی کچھ ایسا ہو سکتا ہے, ٹھیک ہے. آگے اگلا ایک سیکنڈ کسی نے نہیں دیکھا, ٹھیک ہے. اسرائیل کو تباہ کرنے کون کہاں سے آ جائے, یہ چند منٹوں کی ہی بات ہے. آج کے دور میں تو کہیں سے بھی کیسے اٹیکس کہاں سے کمپیوٹرائز طریقے سے کر دیے جاتے ہیں. تو اب اسرائیل کو رکنا چاہیے, یہاں پہ فلسطینیوں کو ان کے حقوق دینی چاہیے. پیلسٹائن اسٹیٹ اب 2 اسٹیٹ پالیسی کے ذریعے ان کو جو ہے ری بلڈنگ شروع کرنی چاہیے پورے فلسطین کی. اور رہی بات جو یہ یرغمالی ہیں, نیتن یاہو کو یا تو سیٹ چھوڑ دینی چاہیے, یا پھر جس طریقے سے بھی جو بھی ان کی شرائط ہیں حماس کی, ان کے یرغمالیوں کے عدل بدل کی, اس کو ایگری کرنا چاہیے. اور یہ کہنا چھوڑ دینا چاہیے نیتن یاہو کو کہ جب تک حماس ختم نہیں ہوگا تب تک ہم نہیں رکیں گے. اور میں حماس کا حمایتی نہیں ہوں. میں آج بھی اس بات کو بوانگ تہل کہتا ہوں کہ بہت بڑی غلطی کی تھی 7 اکتوبر کو وہ جو اٹیک کیا تھا حماس نے. لیکن اب کیونکہ 1.5 سال ہو چکا ہے, 1.25 سال 1.5 سال بعد, اب میں یہ کہوں گا کہ نیتن یاہو ایک خوش فہمی میں ہیں یا غلط فہمی میں ہیں. اگر وہ یہ سمجھتے ہیں کہ وہ جب تک اٹیک کریں گے, جب تک فلسطینیوں کا قتل عام کریں گے, کہ جب تک حماس کو ختم نہیں کر دیں گے. حماس بن چکا ہے, حماس کو نقصان پہنچ سکتا ہے, حماس کے لیڈر مارے جا سکتے ہیں جو کہ مارے گئے, لیکن حماس ختم نہیں ہوگا. اگر ایک حماسی کو ماریں گے اس کی جگہ 10 جو ہے وہ انڈکٹ ہو جاتے ہیں. ایسی اسپرٹ ہے. آپ نے وہ بچی کی اسپرٹ دیکھی نا, کلنگ اسپرٹ ہے. اب اس وقت فلسطین کے اندر فلسطینی آج مرنے سے نہیں ڈرتا, ٹھیک ہے. تو اب یہ اس طرح کی جب اسپرٹ آ گئی ہے فلسطینیوں کے اندر, جو کہ اپنی جان دینے سے نہیں ڈرتے, جو کہ مرنے سے نہیں ڈرتے, جو کہ کسی بھی چیز سے اب نہیں ڈرتے, اب وہ ان کو ڈرائیں گے, ٹھیک ہے. اسرائیلی, میں یہ نہیں کہتا کہ جو بھی شہری ہے, لیکن آج اسرائیل کا ایک ایک شہری, چاہے وہ تل ابیب میں ہو یا وہ کسی دوسرے شہر میں ہو یا
جو بارڈرنگ سٹی ہیں، آج اس کی جان جو ہے حلق میں اٹکی ہوئی ہے. یہ لوگ بنکرز میں اپنی زندگی گزار رہے ہیں. انہیں پتہ نہیں کہ کب ہوتی کی طرف سے کوئی راکٹ آ جائے یا کوئی میزائل آ جائے یا ایران کی طرف سے کچھ ہو جائے. تو یہ اب بہت ہی ایک سوالیہ نشان اسرائیل کا جو ایگزسٹنس ہے اس پہ بھی لگ چکا ہے. اسرائیل اور نیتن یاہو اس خوش فہمی میں نہ رہیں کہ ہم نے فلسطین کو یا فلسطینیوں کو ختم کر دیا ہے. انہوں نے بے شک فلسطین یا فلسطینیوں کو ختم کر دیا ہے اپنے مطابق، لیکن ان کی اسپرٹ کو، ان کی کلنگ اسپرٹ کو ختم نہیں کیا ہے. اب یہ خبر بھی آ رہی ہے کہ اسرائیل جو ہے وہ اپنی پرماننٹ ریگولر آرمی وہ پوری کی پوری غزہ بھیج رہے ہیں. اب ایک سوال تو یہ ہے کہ ابھی تک جو یہ پروپگنڈا کیا جا رہا تھا کہ ہم نے 70-75% غزہ پر قبضہ کر لیا، تو سوال یہ ہے کہ اب ریگولر آرمی کیوں وہاں پہ آرمی بھیجی جا رہی؟ نمبر 1. نمبر 2، ابھی یہ کہہ رہے تھے 60,000 ریزروسٹ بلائیں گے، وہ کہاں گئے؟ کیا وہ آئے؟ کیا وہ جا رہے ہیں؟ اس طرح کے بڑے سوال ہیں. پھر یہ کہ اگر تل ابیب خالی ہو گیا، اسرائیل خالی ہو گیا، تو کہیں وہاں کوئی بڑا خطرہ پیدا نہ ہو جائے. تمام طرح کی باتیں ہیں، لیکن اس سے ایک بات تو طے ہے کہ انہیں کہیں نہ کہیں حماس سے ابھی بھی ڈر ہے، ورنہ اتنی بڑی ریگولر آرمی کو بھیجنے کا کوئی مطلب ہی نہیں ہے. اس کا مطلب یہ ہے کہ اسرائیل اور نیتن یاہو یہ سمجھ رہے ہیں کہ حماس جو ہے ابھی بھی کافی مضبوط ہے، کافی اسٹرانگ ہے، تبھی وہ ریگولر آرمی بھیج رہے ہیں. اور سوچئے ذرا سے، ایک چھوٹا سا گروپ جو پچھلے 20 مہینے سے لڑ رہا ہے اب بھی راکٹ فائر کر رہا ہے. اس پر بھی ہم نے فیروز احمد بخش صاحب سے بات کی اور جاننے کی کوشش کی کیا واقعی حماس اب بھی اسٹرانگ ہے، کیا اس کی صورتحال ہے اور زمینی حقیقت کیا ہے. سنیے کیا کہا فیروز احمد بخش صاحب. اور فلسطینیوں کی اس کلنگ اسپرٹ کو دنیا کی کوئی یہاں طاقت خبر آ رہی ہے فیروز احمد بخش صاحب، اور خبر یہ ہے کہ جے دیپ سنگھ مندیلا صاحب نے یہ اپڈیٹ کیا ہے. خبر آ رہی ہے کہ اسرائیل نے اپنی پوری کی پوری ریگولر آرمی ٹینک آدھی غزہ میں فائنل لڑائی کے لیے اتار دیے ہیں. یہ خبر ہے اور یہ سننے میں تو آ رہا تھا لیکن ایسا لگ نہیں رہا تھا. لیکن حقیقت یہ ہے کہ جس طرح سے یہ جا رہے ہیں غزہ، لیکن غزہ کی جو ٹنل ہے، آج میں شوکت بھارتی صاحب سے بات کر رہا تھا، انہوں نے کہا کہ ابھی دنیا کی تمام بڑی انٹیلیجنسیا جو ہیں وہ سب مل کر کے بھی ابھی جو حماس کی ٹنل ہے غزہ کی، اس کا پتہ نہیں لگا سکی کہ یہ کہاں پہ ہے، کس حالت میں، کہاں سے، اور جو بھی ڈسٹروائے کیا ہے اس میں بھی یہ ٹنل تک نہیں پہنچ سکے. ایک بھی ٹنل ابھی انہوں نے کھوجی نہیں ہے. ایک بھی ٹنل کو ابھی انہوں نے دکھایا نہیں ہے، دکھا نہیں سکے ہیں کہ وہ ٹنل کہاں پہ ہے، وہ سرنگیں کہاں پہ ہیں. اور انہی سرنگوں سے حماس کے لوگ نکلتے ہیں، 40,000 ابھی بھی وہ ہیں. تو یہ آپ دیکھیں، اور اسی لیے شاید جے دیپ سنگھ مندیلا صاحب نے آگے لکھا ہے کہ لیکن اگر اس نے ایسا کیا ہے تو یہ وارنیبل ہو جائے گا، کیونکہ کسی دیش کی سینا ایسا نہیں کرتی ہے، کہیں سے بھی اس پر حملہ ہو سکتا ہے. اور یہ آپ دیکھیے، بار بار یہ بات کہی جا رہی تھی کہ وہاں پہ ابھی کل میں پڑھ رہا تھا کوئی ملک ہے جہاں سے پیدل مارچ کر کے نکل پڑے ہیں مدد کے لیے. وہاں کی سینا جو ہے کہ ہم مدد کے لیے جا رہے ہیں غزہ کے لوگوں کے لیے. تو اور جارڈن میں بھی پروٹیسٹ چل رہا ہے، جارڈن سے بھی یہ خطرہ ہے، تونیشیا، غالباً تونیشیا، اور اسی طرح سے جارڈن میں بھی بہت پروٹیسٹ ہو رہا ہے، 70-75%. اور لبنان میں بھی جو حزب اللہ کے لوگ ہیں وہ بھی ان کی بھی ٹنل ہے، کہاں تک ہے نہیں پتا کہاں تک. اور میں آپ کو بتاؤں، ایک بار اور یہ بات چل رہی تھی کہ ابھی تک یہ پتہ نہیں لگا سکے ہیں کہ بہت ممکن ہے کہ حماس نے جو ٹنل بنائی ہو وہ اسرائیل کے اندر تک پہنچ گئی ہو، وہ اندر بھی واقع ہو، کیونکہ ابھی تک کیپٹس تک کوئی نہیں پہنچ پایا، بندھکوں تک کوئی نہیں پہنچ پایا. اور ابھی پرسوں خبر آئی تھی، جب ہم نے یہاں پہ ذکر کیا تھا کہ 200 IDF کے فوجیوں کو اور پکڑا ہے انہوں نے، یرغمال بنایا. یہ خبر بھی حالانکہ اس کو کہیں اس طرح سے دکھایا نہیں جا رہا ہے، اس لیے اس کو کوئی بہت تصدیق شدہ نہیں، لیکن اسی پہ
लोगों ने अपडेट किया है कि इस तरह की चीजें वहां पे हो रही हैं। बहरहाल ये इस चीज को आप कैसे देखते हैं फिरोज अहमद बख्श साहब? अगर इजराइल ने गलती की कि अपनी सारी फौज गाजा भेज दी, कल मैं जो बात आपको कह रहा था साहब, 1 लाख उतार दिया, 2 लाख उतार दिया, 3 लाख उतार दिया, अरे फौज है कहाँ? वहां लड़ने वाले नहीं बचे, वहां कोई आ नहीं रहा है, वहां प्रोटेस्ट चल रहा है, और जो लोग नहीं लड़ रहे हैं उनको जेल भेजा जा रहा है। 6,000 तो पहले ही अरेस्ट किए जा चुके हैं, 1,800 और कितने और लापता वहां मिसिंग बताए जा रहे हैं। इस तरह की खबरें फिरोज अहमद बख्श साहब, ये क्या बात करते हैं? जी नहीं, ऐसा है मुमताज साहब, देखिए इसराइल ने इस लड़ाई में इस हद तक, यानी यहाँ तक जो पहुंचा है इसराइल, उसने बहुत भारी गलती की है, ठीक है। और रही बात, अपने तो कह रहे हैं जी 1 लाख, 1.5 लाख, 3 लाख फौजियों को अंदर ठूंस दिया है, ये बात आपकी ठीक है कि फौज उनके पास अब नहीं रह गई है, ठीक है। काफी फौजी जो है चले गए हैं, छुट्टी पे चले गए हैं, या यह है कि उन्होंने बहुत से अरेस्ट हो गए हैं जिन्होंने जो है प्रोटेस्ट किया है। तो अब यह है कि अगर फौज आ भी गई है, मैं नहीं कहता फौज नहीं आई होगी, टैंक नहीं आए होंगे, उनके बख्तरबंद गाड़ियां नहीं आई होंगी, सब आ रहे हैं, लेकिन अब ऐसा है कि अब वो फंसने वाली बात है। अगर कहीं थोड़ी सी भी गैरत आ गई अरब ममालिक में, जो कि मैं समझता हूँ नहीं आने वाली है, लेकिन अगर आ गई और उन्होंने इनका घेराव कर लिया, देखिए ऐसा है कि इस तरह से जब आप अपने फौजी अंदर भेजते हैं ना, आप ये देखिए यूक्रेन में भी यूएसएसआर नहीं, रशिया के बॉर्डर के पास जो है यूक्रेन ने अपने काफी सैनिक भेज दिए थे। तो फौजी जो थे उनका वो समझ रहे थे अरे हम तो जीत गए, हम तो बिल्कुल रशिया के बाउंड्री में आ गए। उसके बाद क्या हुआ, रशिया ने चारों तरफ से उनको घेर के मार दिया, उनको काफी फौजी थे वो यूक्रेन के। क्या खबर इसराइल के साथ भी ऐसा हो? अगर ये अरब ममालिक ऐसा नहीं करेंगे तो कहीं ना कहीं तो इसराइल, अब आप कह रहे थे कि फाइनल जो है असॉल्ट इसराइल की तरफ से शुरू हुआ है, ठीक है। ये फाइनल असॉल्ट जो है, इसराइल अगर ये समझ के कर रहा है कि भाई ग्रेटर इसराइल बना लेगा, तो फिर कहूँगा उसकी खाम ख्याली है, उसकी गलत फहमी है। ग्रेटर इसराइल हो सकता है कहीं कुछ नाविलों में हो, कुछ यूटोपियन जो है ख्यालात हैं उनके अंदर हो, लेकिन ग्रेटर इसराइल जोग्राफियाई तरीके से आज की असली तारीख में तो क्रिएट नहीं किया जा सकता, ठीक है। क्योंकि अगर ये क्रिएट होने की बात होती तो पहले 6 महीने में मतलब प्लान ऐसे थे। हम भी देखिए, ईमानदारी की बात यह है, हम भी डर रहे थे तो शुरू जब लड़ाई हुई 3-6 महीने तक, और इनका प्लान था कि ये खुदा ना खास्ता कि खाना काबा के पास पहुंचेंगे और पूरे जितने भी ये वहाँ के ममालिक हैं, अमेरिका और इसराइल मिलके, और जो आपके यूरोपियन कंट्रीज हैं, नेटो के जो इनके हिमायती हैं, ये सब उनको अपने नर्रे में ले लेंगे। लेकिन वही अंग्रेजी की कहावत है, इजियर सेड देन डन। तो ऐसा नहीं हुआ और ऐसा आगे भी अब नहीं होने वाला, ठीक है। जो उसका उसका ख्वाब खरगोश है, तो फिर मैं इस बात को दोहरा रहा हूँ, ये बात मैंने कल भी कही थी इसराइल का, कि वो अपनी टेरिटरीज को बढ़ा के, अब मतलब पहले उसने खत्म कर दिया फलस्तीन को, सेटलर्स को वहाँ भेज रखा है, ठीक है। सेटलर्स अलग जो है वो उधम काट रहे हैं वहाँ। तो अब ये इसराइल का ये जो ख्वाब है, जो घिनौना ख्वाब है, जो बहुत ही ये समझिए कि खबीस तरीन ख्वाब है, ये पूरे होने वाला नहीं है। भेज दिया, क्या करेंगे? भेजने के बाद क्या करेंगे रजवी साहब? ज्यादा से ज्यादा 10, 20, 25, 30 हजार, 50 हजार फलस्तीनों को और मार देंगे, काट देंगे। फलस्तीनी तो है पैदा ही इसलिए हुआ है, ठीक है। अब इस लड़ाई के फाइनल असॉल्ट के बाद जो फलस्तीनी बचेगा, ठीक है, वो वहां पे इंशाल्लाह ऐसे ही नया फलस्तीन कायम करेगा कि जैसे कहा जाता है कि, अब मैंने कहीं पढ़ा था किसी अंग्रेजी नॉवल में, कि कयामत होगी तो कयामत के बाद कुछ लोग जो बचेंगे वो नई दुनिया को कायम करेंगे, ठीक है। नोस्ट्राडामस ने भी इस तरह की पेशन गोई की है, बाबा वेंगा ने भी इस तरह की पेशन गोई की है। मैं इन पेशन गोइयों को ये नहीं कह रहा है सही है,
لیکن اس طرح کا کچھ خیال ایسے خیالات پیش کیے گئے ہیں تاریخ کے اندر. تو میں بھی یہی کہنے والا ہوں کہ اسرائیل جو سوچ کے چلا تھا اس جنگ میں، اب اس کے لیے بڑی مشکلات پیدا ہو گئی ہیں. اور ٹھیک ہے، امریکہ اس کے ساتھ لگا ہوا ہے. امریکہ تو اس کا مطلب سمجھیے کہ پٹھو ہی بنا ہوا ہے آج کل. لیکن باوجود اس کے یہ جو جنگ ہے کہیں نہ کہیں اسرائیل کے ہاتھ سے باہر جائے گی. اور اسرائیل نے اپنی اکانومی کو بھی بہت زیادہ ہتک پہنچائی ہے، بہت زیادہ نقصان پہنچایا ہے اس لڑائی سے. ٹھیک ہے، تیل اسرائیل جہاں سے بھی لے رہا ہے. اب ٹھیک ہے، ان کو اپنے قبضے میں کر لیا ہے انہوں نے الشرا کو، سیریا کو، وہاں سے اس کو سستا تیل مل جائے گا. لیکن اب تک اسرائیل میں تیل کی بڑی قلت ہے. کہاں سے وہ تیل لے رہا ہے، کس پرائس پہ لے رہا ہے. تو اسرائیل کے حالات بہت زیادہ اچھے نہیں ہیں. تو ناظرین، یہ ہمارے ایکسپرٹ تھے فیروز احمد بخش صاحب، جن سے ہم بات چیت کر رہے تھے اور جاننے کی کوشش کر رہے تھے کہ آخر اسرائیل ہو یا غزہ، حماس ہو یا نتنیاہو، کیا کچھ چل رہا ہے اور کیا صورتحال ہے، جس پر انہوں نے جواب دیا. اس طرح کی خبروں کے لیے دیکھتے رہیے MMC نیوز انڈیا، اور ہمارے نیوز چینل کو اگر مناسب ہو تو آپ جوائن بھی کر سکتے ہیں. جی ہاں، آپ ممبرشپ جوائن کر لیں. بہت بہت شکریہ.